एपिसोड 40। अनवर आधे घंटे बाद आया तो बहुत खुश था। यार काम बन गया, उन्होंने जो तखमीना दिया था उसका आधा मैंने अदा कर दिया। ये कल से इक्विपमेंट की तंसीब शुरू कर देंगे। अब्बा जी के कमरे को आईसीयू बनाने में एक हफ्ता लगेगा। ये तो बड़ी अच्छी बात है। अब मरहला रह गया डॉक्टर और नर्स का। नर्स को मनाना मसला नहीं होगा, बस मुंह मांगी तनख्वाह और सहूलत देनी होगी। मनाना पड़ेगा उस रिटायर्ड कार्डियोलॉजिस्ट को। पहले कहीं चलकर चाय पीते हैं, फिर चलते उसकी तरफ। माल रोड पर कृपा राम कंपाउंड में दूसरा शिजान ओरिएंटल था। उसका माहौल बीडन रोड के कॉन्टिनेंटल से यकसर मुख्तलिफ था। यहाँ का तर्ज आराइश 100% मशरकी और किसी हद तक मुगलई था। हम शमदान से रोशन गोशे में जा बैठे। अनवर ने कहा, अब बता मुझे, इतना परेशान तो क्यों है? हद करते हो यार तुम। शनाख्ती कार्ड के दफ्तर में जो कुछ हुआ, कुछ भी नहीं हुआ वहां, और ना होगा। अपने मासी को भूल जा। अब तू मलिक सलीम अख्तर है, गवाही मेरी, और वो मेरी शनाख्त, उसका मैं क्या करूं? वो भी बदल जाएगी वक्त के साथ दोस्त, हौसला रख। यार मैं कुछ और सोच रहा था। क्या? जो उस एजेंट ने कहा था वो काबिल अमल है। मुझे अंगूठा कटवा देना चाहिए। ओह माय गॉड, यार इतना मायूस होने की क्या जरूरत है? होलिया बदलने के आसान और बेहतर तरीके और भी हैं। तू दाढ़ी बढ़ा सकता है, मुझे पाल सकता है। मैंने नफी में सर हिलाया। माय डियर अनवर, आई एम सॉरी, मगर तुम मेरी तरह वो शख्स नहीं हो जो जिंदगी के लिए भाग रहा हो। उम्मीद और नाउमीदी के दरमियान सिर्फ एक नजर न आने वाला लम्हा हायल होता है। मैं उससे सोते जागते खाइफ रहता हूँ, क्योंकि वो लम्हा मुझे फिर फांसी के तख्ते पर नजर आता है। मालूम नहीं कि खुदा ने मुझ जैसे गुनाहगार को एक बार फिर जिंदगी गुजारने की मोहलत अता की है। ऐसा दूसरी बार नहीं होगा। उसने मेरे हाथ पर थपकी दी। ये गुज़िश्ता 2-3 दिन के इत्तेफाकात से पैदा होने वाला डिप्रेशन है। मैं जरा प्रैक्टिकल आदमी हूँ। सरदर्द लिए फिरने के बजाय एक गोली से उसका इलाज कर लेता हूँ। क्या हर्ज है अगर तू कोई एंटी डिप्रेशन मेडिसिन इस्तेमाल कर ले, क्योंकि डिप्रेशन के असबाब तो रहेंगे। फिर मैं दवा की बैसाखी का मोहताज हो जाऊंगा। नो सर, मैं असबाब को खत्म करने की कोशिश करूंगा। मेरा ख्याल है कि एक नई और मुख्तलिफ शनाख्त के साथ नई और मुख्तलिफ जिंदगी अपनाने के लिए कोई शॉर्टकट नहीं है। इसमें कुछ वक्त लगेगा। ओके, जैसे तेरी मर्जी। अभी तो उठ, एक आखिरी काम है, वो भी निपटा ले। हम रेस्टोरेंट से निकले तो रात अपना दामन फैला चुकी थी। हम मुतहरिक हुजूम में शामिल होकर चेयरिंग क्रॉस से एबट रोड की तरफ मुड़ गए। बड़े चौधरी साहब के पुराने पसंदीदा और खानदानी डॉक्टर का क्लिनिक लक्ष्मी चौक से आगे बसंत रोड पर था। क्लिनिक के वेटिंग रूम में उस वक्त भी मरीज अपनी बारी के इंतजार में बैठे थे। अनवर ने दरवाजे से अंदर झांका। डॉक्टर किसी खातून मरीज का नुस्खा लिख के फारिग हुआ ही था। चौधरी अनवर, आइए। वो कुछ हैरान हुआ। हम आपका वक्त ज़ाया नहीं करेंगे, हमें इस कार्डियोलॉजिस्ट का पता चाहिए, फिर हम चलते हैं। उसने कागज पर पता लिखा। दिन में आते तो मैं आपके साथ चलता, चाय तो पीकर जाएं। तकल्लुफ की कोई बात नहीं, ये वक्त मरीजों का है। खुदा हाफिज। अनवर ने कागज का वो पुर्जा लिया और बाहर आकर ड्राइवर से बोला, इस पते पर जाना है, चलो। ड्राइवर पुराना और लाहौर की सड़कों से ही नहीं, गलियों के जोग्राफी से भी वाकिफ था। उसने तकरीबन पौन घंटे बाद हमें जेल रोड की कोठी के सामने उतार दिया। उसकी गेट लाइट्स बुझी हुई थी। स्ट्रीट लाइट्स की रोशनी में बाहर 2 नेम प्लेट्स पढ़ी जा सकती थी, एक डॉक्टर महमूद जलाली की और दूसरी कर्नल आमिर महमूद की। रोशनी सिर्फ ऊपरी मंजिल के एक हिस्से में नजर आती थी। कॉल बेल भी सिर्फ एक थी। घंटी ना जाने कहाँ बची। अनवर दोबारा बटन दबाने ही वाला था कि खिड़की रोशन हुई। किसी ने पट खोलकर नीचे झांका और पूछा, कौन है? जी, मुझे डॉक्टर जलाली से मिलना है। मैं चौधरी अनवर अली हूँ। इसके लिए तुम्हें ऊपर आना पड़ेगा या मुझे नीचे, वरना बोलो क्या काम है मुझसे? बूढ़ी डॉक्टर जलाली की आवाज में भी जलाल था। बात ऐसी है कि हमें ऊपर आना पड़ेगा। अच्छा, 1 मिनट ठहरो। उसका चेहरा खिड़की से गायब हुआ, फिर 2 मिनट बाद नमूदार हुआ। उसने एक चाबी ऊपर से फेंकी। ये लो, गेट का ताला खोलकर अंदर आ जाओ, फिर गेट लॉक कर दो। बाएं जाने पोर्च के बाद गैलरी है, उसके आखिर में जीना है। दूसरी चाबी उसके गेट की है। अंदर आने के बाद उसे भी लॉक कर देना। अनवर ने चाबी कैच कर ली थी। उसने गेट में नसब ताला खोला। इससे निमटना आसान नहीं होगा दोस्त, मैंने कहा। बहुत कड़क चीज है, मुश्किल है कि माने। मेरे पास ऐसे बूढ़ों से निमटने का है एक नुस्खा। अनवर ने गेट को अंदर से लॉक किया। सादतमंदी, उनको बोलने दो, अपनी बिल्कुल ना कहो। हर बात से इत्तेफाक करो, फिर मनवा लो अपनी। चलो देखते हैं आज ये नुस्खा कितना कारगर साबित होता है। शर्त लगा लो, मैं जीत जाऊंगा। अनवर ने ऊपर जाने का रास्ता खोला और फिर बंद कर दिया। जीने के आखिर में सबसे ऊपर फिर एक दरवाजा था। हमारे आखिरी जीने पर कदम रखते ही जैसे वो खुद ब खुद खुल गया। रोशनी के फ्रेम में हमें दराज कद और दरमियाने जिस्म वाला डॉक्टर जलाली नजर आया, जो अपने घने सफेद बर्फ जैसे बालों के साथ बेहद ग्रेसफुल लगता था। उसने बारी बारी हमसे
पुरजोश मजबूत हाथों की गिरफ्त के साथ मुसाफा किया। एक वाजबी अंदाज में रास्ता ड्राइंग रूम और फिर लाउंज या खाने के कमरे से गुजरकर हम बेडरूम में पहुंचे। वो खासा कुशादा और रोशन था। उसकी आरइश में नफासत और सादगी का हुस्न था। हमारे सामने बैठकर उसने पूछा, यस, अब बताओ, दिल के रोग का मसला किसके साथ है? अनवर ने अपनी बात शुरू की और बगैर घुमाए फिरा उसे पूरी बात बता दी। बड़े चौधरी साहब का मसला और मर्ज की पूरी तफसील डॉक्टर के सामने रख दी। आखिर में उसने ये बताया कि अब उनकी जिद पर इलाज मुआवजे की तमाम सहूलत घर में भी फराहम कर दी गई है। कमी है तो सिर्फ एक अच्छे मौलिस की जो उनकी देखभाल कर सके। मसला न मुआवजे का होगा और न सहूलत का। अगर वो साथ हैं तो उनकी हर शर्त और हर मुतालबा पूरा करने की मुकम्मल जमानत दी जाएगी। डॉक्टर जलाली कुछ देर सोचता रहा, फिर बोला, मैं चलूंगा। अनवर के चेहरे पर सुकून फैल गया। मैं आपका शुक्रिया कैसे अदा करूं? इसकी जरूरत नहीं। ये बताओ मुझे जाना कब होगा? जब आप कहेंगे गाड़ी भेज दी जाएगी। अच्छा होगा तमाम इक्विपमेंट आपकी निगरानी में लगाया जाए। फिर मैं कल सुबह 10 बजे तैयार रहूंगा। शर्त मेरी सिर्फ एक है। फरमाइए। अनवर का जोशो खरोश जैसे कुछ ठंडा होने लगा। तुम ये कमरा देख रहे हो? ये तुम्हें यूं कहीं यहां से अपनी हवेली में मुंतकिल करना होगा, बिल्कुल इसी तरह। इसकी हर चीज जाएगी और वहां किसी कमरे में इसी तरतीब के साथ रख दी जाएगी। एक मरीज की निगरानी और इलाज मेरी ही जिम्मेदारी है, लेकिन उसके बाद मेरी जिंदगी अपनी है। ये डिस्टर्ब ना हो तो मुझे क्या फर्क पड़ता है कि मैं लाहौर में रहूं या किसी और जगह। मुझे बिल्कुल मंजूर है। आपको किसी फर्क या कमी का एहसास हो तो जिम्मेदार मैं। अब मुझे इजाजत दें। गाड़ी ठीक सुबह 10 बजे आपके दरवाजे पर होगी। ये इंतहाई गैर मुतवक्को कामयाबी थी। इसमें हमारा वक्त तो सर्फ हुआ लेकिन मेहनत नहीं। रात 8:30 बजे के करीब हमने वापसी इख्तियार की और उम्मीद थी कि 1-1.5 घंटे बाद हवेली में होंगे। हम गांव की तरफ जाने वाली सड़क से 20 या 30 किलोमीटर दूर थे और दोनों तरफ खासा घना जंगल था। ये चांद की आखिरी तारीखें थी। मतलब शाम से अबर आलूद था। हमें अंदाजा भी ना हुआ कि बादल गहरे हो गए हैं। सड़क गाड़ी की हेडलाइट से रोशन थी, वरना इस तारीकी में सड़क की सह चौड़ाई का अंदाजा करना नामुमकिन था। जब हमने मेन रोड छोड़ के दाएं जानिब की निस्बतन कम चौड़ी सड़क पकड़ी तो सन्नाटा मजीद गहरा हो गया। अचानक हवा तेज हो गई और इसका अंदाजा शीशम और पीपल के पत्तों का शोर बढ़ जाने से हुआ। ताहम पजेर ऐसी ताकतवर गाड़ी थी कि दश्तो सहरा और नदी नालों पर से दंदनाती गुजर जाती है। ये इलाका हमेशा से डाकों के दस्तबुर्ज से महफूज रहा था। चुनाचे मैं और अनवर बेफिक्री से बातें करते जा रहे थे। अनवर अपनी कामयाबी से खुश था कि अब्बा जी का इलाज अब उनकी जिद और मंशा के मुताबिक अब हवेली में ही होगा और ये बात अनवर के हक में जाएगी। शायद अकबर ने अब्बा जी की बीमारी को इतनी अहमियत कभी नहीं दी थी और उसके लिए भी ये सारा इंतजाम नामुमकिन नहीं था, मगर वो इतना तरद्दुद ही न करता। अनवर बहुत पुरुम्मीद था कि आने वाले हफ्ते में वो तमाम मामलात खुशउस्लूबी से तय कर लेगा और सबकी नाराजगी भी दूर कर देगा। अचानक मेरे कानों ने एक फायर की आवाज सुनी, लेकिन उससे पहले ड्राइविंग साइड की खिड़की के शीशे पर मकड़ी का जाला सा फैल चुका था। फिर दूसरा फायर हुआ और गोली कहीं गाड़ी से बाहर लगी। तीसरी गोली ने अनवर की तरफ की खिड़की के शीशे को मुंतशिर कर दिया। यह सब 2-4 सेकंड के वक्फे से हुआ। गाड़ी ने इतनी देर में 150 गज का फासला ही तय किया होगा। ड्राइवर एकदम चिल्लाया, सर नीचे कर ले जनाब आली। मगर उसके चिल्लाने से पहले ही हमें खुदकार अमल के तहत सीटों से नीचे गिर गए थे। ड्राइवर ने गाड़ी को सोचे समझे बगैर एक तरफ घुमा दिया। गाड़ी उछली और दाएं बाएं हुई, लेकिन वो किसी दरख्त से नहीं टकराई। ड्राइवर की महारत थी कि उसने स्पीड को भी कंट्रोल किया और दरख्तों के दरमियान से रास्ता भी निकाला। इतनी देर में 2 और गोलियां गाड़ी के शीशों को मुंतशिर कर चुकी थीं। पजेरों के शीशे इस हद तक बुलेट प्रूफ जरूर थे कि पत्थर या गोली लगने से जर्रा होकर बिखरते नहीं थे। ऐसा होता तो आने वाले शीशे के जरात भी हमें लहूलुहान कर देते। अनवर ने चिल्ला के मुझसे पूछा और मैंने उससे कि तुम ठीक हो। साफ जाहिर था कि फायरिंग करने वाले दाएं बाएं मौजूद थे। वो गाड़ी के पीछे किसी दूसरी गाड़ी में नहीं आ रहे थे। गाड़ी बिलाकर एक दरख्त से तसादुम के बाद रुकी। उस झटके ने हमें गाड़ी के अंदर उछाल दिया। हेडलाइट्स टूट गई थी और ड्राइवर ने ऑफ कर दी थी। मैंने अंधेरे में उसकी आवाज सुनी। उसने चिल्ला के कहा, भागो जनाब आली। फिर वो खुद गाड़ी से कूद गया। एक दरवाजे से मैंने बाहर जस्ट लगाई और दूसरे से अनवर ने। किस्मत ने अब तक हमारा साथ दिया था कि गोली शीशे में सुराख करके गुजर गई थी, लेकिन हम निशाना बनने से बच गए थे। मैं अंधेरे में सिम देखे बगैर भागा और घनी झाड़ियों में से गुजर गया। मेरे हाथों पर गहरी खराशें आईं। फायरिंग अब भी जारी थी। लगता था कि हमलावर गाड़ी के ताक़ुब में जंगल के अंदर घुस आए हैं। असलहा अनवर के पास भी था और ड्राइवर के पास भी, लेकिन अंधेरे में किसी पर जवाबी फायरिंग करना मुमकिन ही नहीं था। खुद हमलावर अंदाजे से गोलियां चला रहे थे। उनके पास अंधेरे में देखने वाला चश्मा नहीं हो सकता था। इस अंधाधुंध फायरिंग का जवाब देना भी बेवकूफ़ी होती। इससे हमलावर को पता चल जाता कि हम किधर हैं। मुझे ना अनवर का पता था और ना ड्राइवर का। वो भी खामोशी से फरार होकर महफूज मकाम तक पहुंचना चाहते थे।
فائرنگ کے درمیان ہی میں نے کسی کے بھیانک آواز میں چلانے کی آواز سنی. یہ غالباً ڈرائیور تھا اور وہ کسی کی گولی کا نشانہ بن گیا تھا. مجھے نہیں معلوم تھا کہ میری سمت کیا ہے اور مجھے بھاگتے ہوئے کتنی دیر ہو چکی ہے، لیکن پھر فائرنگ کم ہوتے ہوتے ختم ہو گئی اور آوازیں بھی بہت پیچھے رہ گئی تو میں دم لینے کے لیے ٹھہرا. میری سانس دھوکنے کی طرح چل رہی تھی اور حواس قابو میں نہ تھے. جب مجھے اس بات کا یقین ہوا کہ موت ٹل گئی ہے تو میں جیسے تیسے کر کے اس درخت پر چڑھ کے جس کے نیچے رکا تھا. یہ شیشم کا درخت تھا اور اس کے تنے پر رینگنے والے چونٹے میرے ہاتھوں پر آ گئے. انہوں نے مجھے بڑی بے رحمی سے کاٹا، لیکن میں نے کچھ اوپر ایک شاخ پر ٹکنے سے پہلے کسی تکلیف کی پرواہ نہ کی. جب میں غلیل کی شکل کی ایک مضبوط دو شاخے پر پہنچا تو میں نے خود کو محسوس کیا. زمین سے 15 فٹ کی بلندی پر مکمل تاریکی کی پناہ میں مجھے کوئی دیکھ نہیں سکتا تھا. ہوا اس درخت کے پتوں میں سے بھی سنسناتی گزر رہی تھی اور ہر طرف سے اٹھنے والے اس شور کی گونج ماحول کو پرخوف بنا رہی تھی. اب بادلوں میں بجلی بھی چمکنے لگی تھی. صرف لمحہ بھر کے لیے پھیلنے والی اس روشنی میں مجھے اپنے چاروں طرف جنگل کے جھومتے درختوں کے سوا کچھ دکھائی نہیں دیتا تھا. حملہ آور نہ جانے کہاں تھے، وہ ہمیں تلاش کر رہے تھے یا اپنی ناکامی سے مایوس ہو کے واپس جا چکے تھے. مجھے نہ انور کا پتا تھا کہ وہ کس سمت میں فرار ہوا ہے اور میری طرح کسی درخت میں پناہ لے چکا ہے یا ابھی تک بھاگ رہا ہے. یقیناً اتنی تشویش اسے میری طرف سے ہوگی، لیکن ابھی سانس روک کر خاموش بیٹھے رہنے کے سوا اور کچھ نہیں کر سکتا تھا. میں ڈرائیور کے بارے میں مجھے اندیشہ تھا کہ اس نے حملہ آوروں کو دیکھا تو ان کو نشانہ بنایا اور انہی کے ہاتھوں مارا گیا. آہستہ آہستہ میری سانس قابو میں آئی اور میرے اعصاب پر سے بھی خوف کے مفلوج کر دینے والے اثرات کم ہونے لگے. میں نے تاریکی میں روشن نظر آنے والے گھڑی کے ڈائل کو دیکھا تو رات کے 11 بجنے والے تھے. بھوک پیاس کی کوئی آزمائش نہ تھی، نیند کے آنے کا سوال ہی نہ تھا، لیکن مجھے اندازہ تھا کہ یہاں اس پوز میں 1 گھنٹے بعد ہی میرا اسٹیمنا ختم ہو جائے گا. اچانک موسلادھار بارش شروع ہو گئی. جنگل میں ہوا کے ساتھ اس کا شور مزید بھیانک ہو گیا. سوائے صبر سے اپنی جگہ پر بیٹھے رہنے کے علاوہ میں اور کیا کر سکتا تھا. درخت کی پناہ میں بھی بارش مجھ پر برس رہی تھی. ذرا ہی دیر میں میرے سارے کپڑے پانی میں شرابور ہو گئے. میں دل کو مضبوط کرتا رہا کہ انہی صبر آزما حالات میں مجھے ایک پوری رات گزارنی ہے. ایک وقت ایسا ہے کہ میرے لیے اوپر بیٹھنا اتنا تکلیف دہ اور ناقابل برداشت ہو گیا کہ میں نے نیچے اترنے کا فیصلہ کر لیا. بارش کی شدت میں کچھ کمی آئی تھی. اس میں ایک ڈر کی بات بھی تھی کہ کہیں کو بل سے نکل آنے والا سانپ مجھے نہ ڈس لے. اندھیرے میں کچھ نظر آتا تھا تو آسمان پر چمکتی بجلیوں کی روشنی میں. نیچے اتر کے میں نے تنے کے گرد گھوم کر وہ جگہ دیکھی جہاں پانی کی بوچھاڑ کچھ کم تھی. تنے سے ٹیک لگا کر میں کچھ دیر کھڑا رہا، پھر کھڑے کھڑے تھک گیا تو وہیں بیٹھ گیا. بارش رفتہ رفتہ ختم ہو گئی اور بجلی کے جلوے بھی کم ہو گئے. میں نے اندازوں سے کسی سمت کا تعین کرنے کی کوشش کی اور ناکام رہا. دور کہیں گیدڑ چلا رہے تھے. کئی بار مجھے سرسراہٹ سے ایسا لگا جیسے کوئی جنگلی جانور جھاڑیوں میں سے نکلا ہو. ایک بار مجھے اس کا متحرک سایہ بھی دکھائی دیا. میں نے سنا تھا کہ رات کو بھیڑیے بھی نکل آتے ہیں اور وہ بھوکے ہوں تو ہوا کے ساتھ انہیں انسان کی بو محسوس ہوتی ہے. وہ اکیلے بھی نہیں ہوتے، غول کی صورت میں ہوتے ہیں. احتیاط کا تقاضا تھا کہ میں واپس درخت کے 2 شاخے پر مورچہ سنبھالے رہوں. میں نے اوپر دیکھا تو تاریک آسمان پر کہیں کہیں ستارے روشن تھے. بادل جس تیزی سے آئے تھے اب اسی تیزی سے منتشر ہو رہے تھے. آسمان کچھ دیر میں بالکل صاف ہو گیا اور میں نے برسوں بعد قطبی تارے کو بھی تلاش کر لیا. اب سڑک کی سمت معلوم کرنا میرے لیے ناممکن نہیں رہا. اس بات کا امکان ختم ہو گیا تھا کہ میں مخالف سمت میں جاؤں. ہمت کر کے میں نے اندھیرے میں چند قدم آگے بڑھائے. میں نے آنکھیں بند کر کے سوچا کہ لاہور سے روانگی کے بعد ملتان کی طرف آتے ہوئے ہم نے کون سی سمت میں سفر کیا تھا. اب میں اسی اندازے کی بنیاد پر چل رہا تھا. میں کچھ دیر تک چلتا رہا. میرے چاروں طرف جھاڑیاں تھیں، مجھے ان کے درمیان سے گزرنا تھا. میں بیچ سے نکلا تو ایک دم میرے اعصاب پر بجلی سی گری. میں صدمے سے اپنی جگہ پر ساکت ہو گیا. میرے سامنے چند فٹ کی ہموار جگہ تھی، تقریباً ایک والی بال کے گراؤنڈ جتنی، اور اس کے وسط میں کوئی انسان لیٹا تھا. وہ الٹا پڑا تھا اور اس کے ہاتھ دونوں طرف پھیلے ہوئے تھے. اس کی شناخت کے اس کو چہرہ دیکھنا ضروری نہیں تھا اور نہ یہ سمجھنا کہ وہ محض ایک لاش ہے. یہ انور علی کا ڈرائیور تھا جس کی گولی کا نشانہ بننے کی پردرد آواز میرے کانوں نے بھی سنی تھی. آہستہ آہستہ اس کے قریب پہنچ کر میں گھٹنوں کے بل بیٹھا. اندھیرے میں نہ زخم کا پتہ چلتا تھا اور نہ زخم سے بہنے والے لہو کا. اس کا جسم بھی بارش میں سرد پڑ کیا کر چکا تھا. اس کو پلٹ کر سیدھا کرنا اور اس کی صورت دیکھنا ایک بے مقصد حرکت ہوتی. کچھ دیر یوں ہی سرنگو بیٹھنے کے بعد میں اٹھ کھڑا ہوا. میں نے دائیں بائیں دیکھا اور پھر ایک طرف قدم بڑھائے. پھر میں رک کر واپس آیا اور ڈرائیور کی جیب میں دیکھا. کسی جیب میں ریوالور نہیں تھا. ریوالور اس کے ہاتھ میں یا اس کے ہاتھ کے نزدیک بھی نہیں تھا. جھک کر اور آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر ہر طرف دیکھنے پر بھی مجھے ریوالور کہیں قریب نظر نہ آیا تو میں نے بڑے تذبذب کے ساتھ اس کی لاش کو تھوڑا سا ہلا کر ایک ہاتھ نیچے ڈالا. ریوالور اس کے نیچے دبا تھا جو ایک دم میرے ہاتھ میں آ گیا. اس کے بے جان جسم نے ریوالور کو بارش میں بھیگنے سے بچا لیا تھا. یہ قابل استعمال تھا.
تھینک یو دوست، میں نے دل ہی دل میں کہا اور اب زیادہ اعتماد کے ساتھ آگے بڑھا۔ بس میں اندازے سے چلتا گیا، تھوڑا سا دائیں طرف، پھر تھوڑا سا مخالف سمت میں، جہاں بھی مجھے راستہ کچھ صاف ملا۔ پجیرو بھی اچانک اسی طرح میرے سامنے آ گئی جیسے ڈرائیور کی لاش آئی تھی۔ وہ ایک درخت میں گھسی ہوئی تھی۔ میں کچھ دیر دم سادے کھڑا رہا، پھر میں نے نیچے سے خاصا بڑا پتھر اٹھایا اور دوسرے درخت کی اوٹ سے گاڑی پر اچھال دیا۔ پتھر نے گاڑی کی فولادی چھت پر ایک دھماکہ کیا۔ یہ آواز گرد و پیش میں 100 گز دور دشمن کو بھی متوجہ کر سکتی تھی۔ جب 10 منٹ تک جنگل کا سکوت برقرار رہا تو میں نے اللہ کا نام لے کر گاڑی کی طرف قدم بڑھائے۔ اس کا سامنے کا حصہ تصادم سے تباہ ہو گیا تھا۔ ونڈ اسکرین نکل گئی تھی، گرل ٹوٹ گئی تھی، لیکن درمیان سے ٹکر کی وجہ سے ایک طرف کی ہیڈ لائٹ سلامت تھی۔ میں نے ڈرائیور کی سائڈ سے کھڑکی میں جھانکا اور اندر ہاتھ ڈال کے ہیڈ لائٹ کا سوئچ آن کر دیا۔ تاریک جنگل میں ایک دم روشنی بکھر گئی۔ ہیڈ لائٹس کے سامنے جہاں تک رکاوٹ نہیں تھی، روشنی کی ایک راہ گزر سی بن گئی۔ 10-15 گز کے بعد درختوں اور جھاڑیوں کے حائل ہونے تک اس اجالے نے رینگنے والی مخلوق سے اڑنے والے کیڑے مکوڑوں تک کی حرکت واضح کر دی۔ منعکس ہونے والی روشنی نے بھی دائیں بائیں اور اوپر تک جنگل کا پورا منظر نمایاں کر دیا۔ اوپر والے درخت کے پنچھی مضطرب ہو کے احتجاجی انداز میں بولے اور ایک دو نے فضا میں چکر بھی لگایا۔ میں نے لائٹ کو چند سیکنڈ بعد آف کر دیا اور خود ایک درخت کی اوٹ میں روپوش ہو گیا۔ یہ ہو سکتا تھا کہ روشنی انور علی کے علاوہ میرے دشمنوں کو بھی متوجہ کر لے، جو میری طرح دم سادے بیٹھے ہوں کہ آخر کب تک میں اپنی پناہ گاہ سے نہیں نکلتا۔ پورے 10 منٹ میں نے بڑے ضبط کے ساتھ گزارے اور پھر باہر آ کر لائٹ کو دوبارہ آن کیا۔ ایسا میں نے بار بار کیا۔ لائٹ آن آف کرنے سے جنگل کا ایک حصہ بار بار روشن ہوتا تھا۔ بہت دور سے بھی اس سگنل کو دیکھا جا سکتا تھا۔ اگر انور کی نظر ایک بار نہ اٹھی تو دوسری بار اسے افق کے بار بار روشن ہونے سے اندازہ ہو جانا چاہیے کہ یہاں ایسی روشنی صرف اس کی گاڑی پھیلا سکتی ہے۔ گاڑی کے دونوں دروازے تصادم کی قوت سے پھنس گئے تھے۔ انجن کے بعد اس کے ڈرائیونگ کیبن کے فریم کو بھی نقصان پہنچا تھا اور گاڑی تقریباً تباہ ہو گئی تھی۔ ایک کھڑکی کا شیشہ غائب تھا، وہ غالباً جھٹکے سے پورا ہی نکل گیا تھا۔ اس میں سے خود کو اندر پہنچا کے میں نے ڈیش بورڈ کے خانوں کی تلاشی لی۔ مجھے اس میں سے ایک ٹارچ ملی۔ دوبارہ باہر آنے سے پہلے میں نے ہارن بجایا، ایک بار، پھر دوسری بار زیادہ دیر تک، اور تیسری بار۔ پھر میں نے مزید 10 منٹ ایک درخت کے پیچھے انتظار کرتے ہوئے گزارے۔ میری یہ کوشش کامیاب رہی۔ تیسری بار میں درخت کے پیچھے ہی تھا کہ میں نے اندھیرے میں کوئی حرکت سی دیکھی۔ میں نے باہر نکل کے غور کیا تو وہ کوئی انسانی حیولہ تھا جو ایک جھلک دکھا کے غائب ہو گیا۔ دوسری بار وہ چند سیکنڈ کے وقفے سے نظر آیا۔ میری دھڑکن تیز ہو گئی۔ یہ انور کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا تھا۔ حملہ ایسی احتیاط کا مظاہرہ نہیں کرتے، وہ دور سے مجھے نشانہ بنانے کے لیے فائر کھول دیتے۔ وہ یقیناً فرار ہو چکے تھے اور یہ انور تھا جو میرے لائٹ سگنل کا یا گاڑی کا ہارن سن کے اس طرف آ رہا تھا۔ میں درختوں کی اوٹ میں آگے بڑھا۔ تقریباً 40-50 گز کے فاصلے سے میں نے انور کو پہچان لیا۔ میں احتیاط کو بالائے طاق رکھ کے دوڑا۔ انور، میں نے چلا کے کہا اور انور چونک کر میری طرف دوڑا۔ ہم ایسے بغل گیر ہوئے جیسے برسوں بعد ملے ہوں۔ تو نے دیکھ لیا تھا میرا سگنل؟ ہاں، اور ہارن کی آواز بھی سنی تھی۔ تو ٹھیک ہے نا؟ ہاں، اور تو؟ میں نے اسے ٹٹول کر دیکھا۔ تو زخمی ہے؟ انور نے کہا۔ یہ خراشیں ہیں، خدا کا شکر ہے کہ تجھے بھی کچھ نہیں ہوا۔ کہاں پر تھا تو؟ درخت پر چڑھا بیٹھا تھا، چیوٹے کاٹتے رہے پہلے تو، پھر میں تھک گیا اور نیچے اتر گیا۔ میں ہنسا۔ یہی میرے ساتھ ہوا۔ اچھا چل، یہ بتا جانا کدھر ہے؟ تجھے اندازہ ہے راستے کا؟ ہاں، بہت اچھی طرح۔ وہ میرا ہاتھ پکڑ کر چلنے لگا۔ یار، وہ تیرا ڈرائیور، وہ مارا گیا۔ تمہیں کیسے پتا؟ فائر کے اس کی چیخ کی آواز تو میں نے بھی سنی تھی۔ میں نے اس کی لاش دیکھی ابھی۔ اچھا، کہاں دیکھی ہے؟ یہ ادھر پیچھے کچھ دور، اور یہ ریوالور اس کے نیچے دبا ہوا تھا، اسی لیے پانی سے خراب نہیں ہوا۔ اللہ اس کی مغفرت کرے، اس نے جوابی فائر کیا تھا۔ یہ نہ کرتا تو شاید نشانہ بننے سے بچ جاتا۔ کوئی حملہ آور بھی تو نشانہ بنا ہوگا۔ واپس آ کے دیکھیں گے، چل۔ وہ میرا ہاتھ تھام کے بولا، یار، اس جانسار ڈرائیور کی لاش کو تو جانور نقصان نہیں پہنچائیں گے؟ جنگل میں گیدڑ اور بھیڑیے تو ہیں، لیکن آس پاس سے ان کی آواز سنائی نہیں دی۔ وہ خون کی بو پر آ سکتے ہیں، لیکن نہیں، وہ اتنی دیر سے نہیں نکلتے۔ اب تک بھوک مٹا کے واپس جا چکے ہوں گے۔ 3 گھنٹے میں سویرا پھیل جائے گا، ہم جا کے جلد از جلد واپس آتے ہیں۔ تجھے یہ جگہ یاد رہے گی انور؟ یار، میرا سارا بچپن اور لڑکپن اسی علاقے میں شکار کرتے گزرا ہے۔ ہرن وغیرہ تو نہیں ہے، خرگوش بہت سارے ہیں یہاں، اور پرندے بھی۔ یہ حملہ آور کون تھے؟ معلوم ہو جائے گا، ظاہر ہمارے دشمن تھے، اور دشمن کون ہو سکتے ہیں یہ تو بھی جانتا ہے۔ وہ تلخی سے بولا۔ ہماری پیش قدمی کی رفتار اب خاصی تیز تھی۔ صرف آدھے گھنٹے بعد ہم سڑک پر تھے۔
اس ذیلی سڑک پر اس وقت کسی قسم کا ٹریفک نہیں ہو سکتا تھا۔ اب مجھے اندازہ ہو رہا تھا کہ میں کس حد تک زخمی ہوں۔ گہری خراشیں میرے ہاتھوں پر ہی نہیں، چہرے اور گردن پر بھی تھیں، جن سے بہنے والا خون اب جم گیا تھا۔ میرے کپڑے جگہ جگہ سے پھٹے ہوئے تھے۔ ابھی اس کا اثر میری جسمانی صلاحیت پر نہیں پڑا تھا۔ میں بھوک، پیاس اور بے آرامی کے باوجود تھکن و کم ہمتی کا شکار نہیں تھا۔ یہی کیفیت انور کی تھی۔ ہم زندہ تھے اور اپنے پیروں پر چل سکتے تھے۔ یہی احساس ہمیں قوت دے رہا تھا۔